اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی تو فرینڈ، السلام علیکم. امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ، آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہواوی میٹ 10 لائٹ کا ٹیکسٹائل کس طرح چینج کرتے ہیں. تو فرینڈ، اس کے لیے آپ نے سب سے پہلے جانا ہے تھیمس میں. جانا ہے تھیمس میں. جانے کے بعد فرینڈ، یہ آپ اس کو، یہ تھیمس ہو گئے، یہ ٹیکسٹائل ہو گیا، یہ سٹائل آ گیا. سٹائل کے آنے کے بعد یہاں پہ آپ کو جو بھی سٹائل، اگر آپ نے فری والا سٹائل ڈاؤن لوڈ کرنا ہے تو آپ یہاں پہ لکھ دیجیے فری. تو آپ یہ یہاں پہ جو فری والے سٹائل ہوں گے وہ یہاں پہ آ جائیں گے. تو فرینڈ، اگر ہم اس کو کرنے کلک یہ یہاں پہ، تو فری ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. ڈاؤن لوڈ یہ ہو گیا. آپ اس کو کرتے ہیں اپلائی. یہ اب ہمارا ٹیکسٹائل چینج ہو گیا ہے. تو فرینڈ، اس کو آپ نے چیک کرنا ہے. ابھی یہ جاتے ہیں، ابھی یہ اپنے کی بورڈ میں جاتے ہیں. یہ دیکھیے، یہ دیکھو ہمارا ٹیکسٹائل چینج ہو گیا. تو فرینڈ، اس طرح آپ اپنے فون کا ٹیکسٹائل چینج کر سکتے ہیں. یہ بہت ہی اچھی ویڈیو ہے فرینڈ، پلیز لائک کریں، شیئر کریں. تو فرینڈ، آپ کو اگر یہ والا پسند ہے تو یہ والا آپ کو اس کو کر لیں. تو جس طرح آپ کی مرضی ہے فرینڈ. تو امید ہے اچھی لگی ہوگی آج کی ویڈیو. اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں. اینڈ تھینکس فار واچنگ فرینڈ. اللہ حافظ.